बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, जब से इमरान खान साहब के साहबजादों की खबर पाकिस्तान के अंदर आई है कि जी वो पाकिस्तान आएंगे और इमरान खान साहब की तहरीक को लीड करेंगे, तो तब से मुख्तलिफ़ किस्म की ऑप्शंस हैं जो बराह रास्त इमरान खान साहब की प्लेट के अंदर आ रही हैं। ये ऑप्शंस इस तरह से हैं मरहलावार कि इनकी बात सुन लो या इनकी बात सुन लो या फिर ये कर गुज़रो। एक तो इमरान खान साहब के पास अब ये ऑप्शन आ गया है कि वो नवाज़ शरीफ साहब बन जाएं, और नवाज़ शरीफ साहब बनने का जो ऑप्शन है ये मुस्लिम लीग नून के अंदर से आया है और बड़े सीनियर एक ओहदेदार हैं, उनकी तरफ से ये ऑप्शन दिया गया कि इमरान खान के पास मां सिवाय नवाज़ शरीफ बनने के कोई और दूसरा रास्ता नहीं है। इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, लेकिन उससे पहले मेरी नज़र से एक गुफ्तगू का हिस्सा गुज़रा और ये गुफ्तगू कर रहे थे मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं और फ़िलासफ़र भी हैं अहमद जावेद साहब। उन्होंने ये गुफ्तगू की, उन्होंने इमरान खान साहब के बारे में जो जुमले अदा किए उनमें एक लाइन इतनी खूबसूरत थी। उन्होंने कहा कि नौजवानों की जो अक्सरियत है वो इस वक्त इमरान खान के साथ है, और नौजवानों की अक्सरियत जिस उम्र के हिस्से में है उस उम्र के हिस्से में किसी और से दिल लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर मोहब्बत का ये आलम है कि इन तमाम नौजवानों ने एक दिल इमरान खान को दे दिया है और अपना लगाव भी इमरान खान के साथ लगा लिया है। तो इतनी ये खूबसूरत बात मुझे लगी और इसमें वाकई हमें सच भी नज़र आता है कि नौजवानों की वो अक्सरियत जो उम्र के इस हिस्से के अंदर अपना दिल कहीं और देते हैं और मोहब्बत के चर्चे हैं, लेकिन वहाँ की बजाय इस मोहब्बत के अंदर जो छाप है वो इमरान खान साहब के नाम की है। अब इमरान खान साहब को कहा गया कि जी आप नवाज़ शरीफ बन जाएं। अब इरफान सिद्दीकी साहब को मैं सुन रही थी, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के पास अब कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचा। इमरान खान साहब अगर ये समझते हैं कि इस तहरीक से या उनके बेटों के पाकिस्तान आने से या उनकी बहनों के लीड करने से इमरान खान साहब को रिहाई मिलेगी, तो रिहाई उन्हें अपनी वजह से मिलेगी, इनमें से किसी शख्स की वजह से नहीं मिलेगी। तो ये साबित होता है कि जितने भी केसेस हैं वो सारे के सारे सियासी नौइयत के हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला अदालतों के चक्कर लगाते हैं, सेशन कोर्ट्स के अंदर जाते हैं, मुख्तलिफ़ केसेस को प्रोसिक्यूट भी कर रहे होते हैं, देख भी रहे होते हैं। उन सब के बावजूद ये सब जानते हैं कि ये केसेस की जो नौइयत है ये सियासी तर्ज की है। अब इमरान खान साहब जो हैं उनकी रिहाई तो उन्हीं की वजह से मुमकिन है। अब उनके पास वो कहते हैं कि ना कोई डील आ रही है, ना इमरान खान साहब बाहर आते हुए नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब इनकलाब बर्पा करने के भी काबिल नहीं रहे और तहरीक भी उनकी बनने से पहले जो है वो खलिफशार का शिकार है। तो इमरान खान के पास अब कोई ऑप्शन नहीं है। जब कोई ऑप्शन ना बचे तो हमें पता है कि फिर एक ऑप्शन है कि आप फ्लाई कर जाएं, और ये ऑप्शन हमेशा मियां नवाज़ शरीफ साहब ने अवेल किया है। तो ऐसा लगता है कि उन्हें दबे अल्फाज में कहा जा रहा है कि आप डील लेके खामोश रहने के एवज़ जो है वो पाकिस्तान छोड़कर चले जाए, और यही उनकी रिहाई का एक वाहिद पैमाना है जिसके ऊपर अमल तो शायद हो सकता है। लेकिन ये कहना कि उनके बेटों और बहनों की वजह से तहरीक कामयाब होगी और इमरान खान रिहा हो जाएंगे, तो ये हुकूमत समझती है कि ऐसा नहीं होने जा रहा। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब की इस तहरीक में जो पहला महाज है जिससे टकराव इमरान खान साहब का होगा, उनकी सोच का टकराव होगा और उनके वर्कर्स का टकराव होगा, वो लगता ऐसा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फ़र्स्ट ईयर की वो लीडरशिप है जो ये समझती है आज भी कि इमरान खान साहब को जो है वो मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए। और वो बारहा इस तहरीक के ऐलान के बाद टीवी पर मुख्तलिफ़ मीडिया हाउसेस के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स के अंदर बैठ के ये बात कर चुके हैं कि इमरान खान साहब को मुज़ाकरात की तरफ आना चाहिए, या उनका ख्याल है कि जी मुज़ाकरात एक बेहतरीन अमल है और हुकूमत को इसके अंदर जो है वो पहल करनी चाहिए। इमरान खान साहब को तहरीक शुरू करने के बाद सबसे पहला जो महाज या मुकाबला है वो अपने अंदर के लोगों से होगा, उस लीडरशिप से होगा जो इमरान खान साहब के नाम के ऊपर हमें बज़ाहिर जंग लड़ती हुई महसूस होती है, सियासी जंग। लेकिन उसकी कामयाबी के लिए वो समझते हैं कि इमरान खान को मुज़ाकरात करनी चाहिए। तो इमरान खान साहब ने ये बता दिया है कि वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और आपने देखा होगा कि इमरान खान ने जब से कहा है कि वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे तो तब से इस फर्स्ट ईयर लीडरशिप के तमाम अकाउंट्स के ऊपर और इनके जो क्लिप्स हैं या टीवी प्रोग्राम्स के अंदर इनकी शिरकत और इनके अल्फाज जो उनकी गुफ्तगू है उसमें आपको नज़र आ रहा होगा कि इन्होंने खामोशी जो है वो इख्तियार कर रखी है और वो इसके ऊपर बात नहीं करना चाहते, क्योंकि उन्हें नज़र आ गया है कि वो इमरान खान साहब की मुखालफत में नहीं जा सकते, क्योंकि जो पार्टी का वर्कर है वो इस बात के बाद बड़ा खुश भी है और समझता भी है कि एक रेजिस्टेंस, जो पॉलिटिकल रेजिस्टेंस ज़रूरी है इस वक्त पूरे इस सिस्टम के लिए, उसके अंदर इमरान खान साहब का ये फ़ैसला जो है ये खुशाइंद है। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि वो शायद खामोश रहेंगे, गिरफ्तारी दे देंगे या शायद बीमार हो जाएंगे या कोई भी ऐसा मामला बनता है
تو وہ عمران خان سے ٹکراؤ کر کے سیاست کو اپنے لیے زندہ کر کے کہیں اور کھڑے نظر آئیں گے۔ تو جتنے لوگوں نے عمران خان کو چھوڑا ان کی مثالیں بالکل عیاں ہیں ہمارے سامنے کہ کس کا مستقبل روشن ہوا کہ نہیں ہوا، یہ ہمیں سب کو پتہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جب یہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ اپنی فرسٹ ایئر لیڈرشپ کی مذاکرات کی بات نہیں سنتے، تو اب عمران خان صاحب کی ٹیبل پہ یہ بھی آپشن رکھا گیا ہے کہ آپ کوٹ لکھپت والوں کا سوچ لو۔ وہ جتنے بزرگ کوٹ لکھپت جیل کے اندر قید ہیں، جنہوں نے کچھ روز پہلے ایک خط بھی شاید تحریر کیا، ڈوبیس قسم کا خط ہے وہ ابھی بھی جو سرکولیٹ کر رہا ہے، کہ جو اس میں عمران خان کو کہا کہ جی آپ مذاکرات کر لیں، یہ وہ تمام لوگ ہیں جو پولیٹیکل ریزسٹنس کے اوپر بلیو کرتے ہیں۔ اور کوٹ لکھپت والوں کا حوالہ عمران خان صاحب کو دیا جا رہا ہے کہ خان صاحب مطلب ان کی نہیں سننی تو اپنے ان لوگوں کی سن لو جس کے لیے آپ 2 سال سے کہہ رہے ہو کہ انہیں رہا کرو، ان کی رہائی ضروری ہے، میرے سے زیادہ ان کی رہائی ضروری ہے۔ اپنے ورکر کا سوچو جو جیلوں کے اندر قید ہے۔ تو اس پہ بھی عمران خان نے کہا ہے کہ میرا جو پیغام ہے نا وہ آپ کوٹ لکھپت جیل پہنچا دیں، اور ان تمام اسیروں سے، ان تمام لیڈرشپ سے کہہ دیں جو جیلوں کے اندر ہیں، ان ہر ورکر کو بتا دیں کہ عمران خان جو ہے وہ ڈیل نہیں کرے گا، اور سیاسی مزاحمت کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ عمران خان کے پاس نہیں بچا۔ اور عمران خان کا یہ پیغام ایز اٹ از کوٹ لکھپت جیل بھی پہنچ چکا ہوا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ یہ واضح کر چکے ہیں کہ اگر آپ لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہوں گے تو اب مذاکرات کا جو باب ہے وہ مکمل طور پہ بند ہو گیا، مذاکرات اب نہیں ہوں گے، اور یہ فیصلہ ہر در و دیوار کے اوپر چشمہ کر دیا گیا ہے کہ یہ عمران خان صاحب کا جو ہے یہ حتمی فیصلہ ہے۔ اب بڑے لوگ اس بات پہ تنقید کر رہے ہیں نا، دیکھیں عمران خان نے وہ اسٹیج پہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ اگر میرے بچے سیاست میں آئے یا پی ٹی آئی کا حصہ بنے اور تم لوگوں نے اس کو ووٹ دیا تو میں پی ٹی آئی کو چھوڑ دوں گا۔ اب انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں وہ موروثی سیاست کے قائل ہو گئے ہیں، اپنے بچوں کو لے کر آ رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، عمران خان نے یا ان کے بچوں نے کہیں نہیں کہا کہ وہ باقاعدہ طور پہ پاکستان کی سیاست کا حصہ بن رہے ہیں۔ وہ صرف اپنے والد کے لیے آ رہے ہیں۔ لابنگ ہو یا اس پولیٹیکل موومنٹ کو لیڈ کرنے کا معاملہ ہو یا اس کا حصہ بننے کا معاملہ ہو، تو وہ ان کی جو پھپھو ہیں علیمہ خان صاحبہ، وہ یہ کہہ چکی ہیں کہ وہ صرف اپنے والد کے لیے یہاں پر آ رہے ہیں، وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے اندر باقاعدہ شمولیت یا باقاعدہ طور پہ پاکستان کے اندر سیاست میں انٹری کرنے نہیں آ رہے۔ تو یہ تو کلیئر ہو گیا کہ موروثی سیاست کہیں پر نہیں ہو رہی۔ دوسرا یہ لوگ سمجھ رہے ہیں یا حکومت پہ یہ حکومت کی طرف سے تنقید ہے عمران خان کے اوپر کہ دیکھیں نا اپنے بیٹے اب بلا لیے، اب دیکھیں نا پہلے امریکہ جانے پہ یہ لوگ بڑا کرٹیسائز کرتے تھے، اور اپنے بیٹے بھی اب امریکہ جائیں گے، لابنگ کریں گے۔ تو لابنگ کرنے کا تو حق ہر ایک کا ہے، وہ چاہے موجودہ سسٹم ہو یا چاہے پسا ہوا عمران خان ہو یا ان کی تتر بتر ہوئی پارٹی ہو، یہ سب کا ایک رائٹ ہے کہ وہ اپنے لیے لابنگ کر سکتا ہے جو ان کے لیے فائدہ مند ہو۔ ابھی میں نے ایک کلپ دیکھا جو پچھلے سال گزشتہ سال مئی میں مریم نواز صاحبہ کسی تقریب سے خطاب کر رہی تھی، تو اس میں انہوں نے کہا کہ جی بڑا شوق ہے انقلاب کا، تو شدید گرمی ہے نا مئی میں، تو پچھلے سال انہوں نے کہا بڑا شوق ہے انقلاب کا، تو انقلاب اپنے گھر سے لے کے آئیں، جو اپنے بچے لندن میں بیٹھے ہیں انہیں پاکستان میں لے کر آئیں، تحریک کا آغاز اپنے گھر سے کریں، اور اپنے بچے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو دوسروں کے بچے لو کے تھپیڑوں میں کیوں جائیں، یہ انہوں نے بات کی تھی۔ اب موجودہ حکومت تنقید کر رہی ہے کہ بچے کیوں آ رہے ہیں، تو اب ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے مریم نواز صاحبہ کی بات سن لی، انہوں نے سچ کر دکھایا۔ شدید گرمی ہے، برسات کا موسم ہے، اور شدید قسم کی چبھن ہے اس گرمی کے اندر کہ پولیٹیکل موومنٹ کو لیڈ کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا، لیکن عمران خان صاحب تحریک کا آغاز بھی گھر سے کر رہے ہیں، ان کے بچے بھی آ رہے ہیں، انقلاب بھی ان کے گھر سے آ رہا ہے، شدید گرمی میں لیڈ بھی ان کی اولاد ہی کرے گی۔ تو یہ جن لوگوں کا خیال تھا نا کہ عمران خان صاحب دوسروں کے بچے جو ہیں وہ گرمیوں میں لا رہے ہیں یا اپنے اداروں سے لڑا رہے ہیں یا وہ اپنے لوگوں سے لڑ رہے ہیں، تو یہ غلط بات نکلی۔ عمران خان صاحب نے یہ ثابت کیا کہ ہمیں پولیٹیکل جب آگے بڑھنا ہوتا ہے طریقے سے، سیاسی طریقے سے آگے بڑھنا ہوتا ہے، تو پھر اپنے ہوں یا دوسروں کے بچے سب ایک ہی ہوتے ہیں۔ اور جن لوگوں کا یہ الزام تھا کہ قاسم اور سلیمان جو ہیں وہ وہاں آرام سے بیٹھے ہیں، عمران خان صاحب یہاں پہ سب شروع کر رہے ہیں، تو انہوں نے سچ کر دکھایا کہ وہ ایک سخت جان باپ کے بچے ہیں، اور وہ صرف ان کی رہائی کے لیے آ رہے ہیں۔ اور دنیا کا کوئی بھی قانون اگر یہ سمجھتا ہے نا کہ پاکستان یہ سمجھتا ہے ان کو ریسٹ کر لیا جائے گا، دنیا کا کوئی بھی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ اگر بچے کسی بھی دنیا کے ملک سے اپنے والد کی رہائی کے لیے کوئی سرگرمی شروع کریں گے اور وہ وائلنٹ نہیں ہوگی، وہ پرامن ہوگی، تو ان کی گرفتاری تو دنیا کا کوئی قانون نہیں کر سکتا۔ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ پاکستان آنے پہ انہیں گرفتار کر لیا جائے گا؟
تو ایسا لگتا ہے، میں کل بھی یہ کہہ رہی تھی، آج بھی یہ کہوں گی کہ خان صاحب کی تحریک شروع ہونے سے پہلے اپنا دباؤ پیدا کرنے میں کامیاب ہو چکی ہوئی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔